السلام علیکم آپ سب دوستوں کو میری طرف سے دل کے تھا گرانی السلام علیکم۔ اس کے بعد آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل کاظمی میڈیکل اینڈ ہیلتھ ٹپس سے سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی موجود بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ اور آج میں آپ کو دوستوں بتانے لگا ہوں کہ جو پرانی کھانسی ہے اس کا علاج کیسے کیا جاتا ہے۔ پرانی کھانسی، اولڈ کف، ٹھیک ہے، تو اس کا علاج انتہائی آسان ہے اور اس پر زیادہ پیسے بھی نہیں لگتے۔ آپ صرف اور صرف 50 روپے میں اپنی پرانی کھانسی کو دور کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے انار کا چھلکا لے لینا ہے۔ بے شک ایک انار لیں، آپ اس کو 4 حصوں میں کریں، وہ جو چھلکا ہوگا وہ آپ نے چبانا ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے الرجک اور پرانی کھانسی انشاءاللہ 1 ہفتے میں آپ کی وہ دور ہو جائے گی۔ آپ نے یہ نسخہ وہ چھلکا 1 ہفتہ لگاتار چبانا ہے، اس سے آپ کی پرانی کھانسی بھی ختم ہو جائے گی۔ اور آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ یہ نسخہ اپنے بہن بھائیوں جہاں تک ہو سکے کہ پہنچائیں، ٹھیک ہے، اس سے تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو۔ میرے لیے صرف اتنا ہی ہے کہ آپ میرے چینل کاظمی اسٹوڈیو کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی موجود بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ اس کے ساتھ میری طرف سے اللہ حافظ۔